بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أبو الحسن والحسين علي بن أبي طالب أما بعد. دوستان میں گفتگو احکامات جاری ہے زی بحثام کی ابتدائی خبر کران تھے کہ نماز یومیش علاوہ دومی بھی نماز ہستا چیئے واجباں چیئے مستحباں ائی بدھے تھے تو ہما واجب نماز جو کو اسے یکی نماز میت ہے ہما کے مردم مرتھرائیں واجب ہمائی چکا ہمائی غسل کفناش بعد پورگاش موڑا یا جو کو اسے مجبوری حالتاں پورگاش بعد بھی ہمائی چکا نماز جنازہ پڑھ جی سگگے ہمیشہ علاوہ دومی خود نماز طواف کعبہ ہے ہمائی واجب ہے جو کسی احکام بھی وزی جاتے بحث کھنو حج وغیرہ ہمون دکھائی ہمیشہ علاوہ دومی نماز جو کو استان تو چھیے مردم چھا کھنے نظر وغیرہ بات سکے یا قسم آزیرے یا کوئی ہم کی عہد کھنے اگر میں فلانا جو کو استان تو چھن آرزو یا امید ہما پورو بیت ماں دو رکعت نماز پڑھا یا چار رکعت نماز پڑھا یا دہ رکعت نماز پڑھا کہ ہمائی کندی یا منع نہ ٹائم مشخص ہے نہ مقام مشخص ہے جیے بھی جے کو استے تے ہمائی آو ہمائی کے بارے میں نظر کھدی باس باس کے میں پھلانا اگر کار بھی تو ماں دو رکعت نماز پڑھا یا چار رکعت نماز پڑھا ہر شے کے ہما جے کو استے نظر کھنے ہمیشہ بعد جے کو استے چھ کھنی ہما نماز ار واجب تھ میں چکا چھ کھنی نماز پڑھی تاکہ جے کو قسم حضور تھی یا عہد کھدی ہما پورو بھی اسی ہم یک شے مہم ہما اے شے کہ جے حساب میں جو کو نظر کھدی نا مثال کے طور پر نظر کھدی تو ماں چھ رکعت پڑھا ہمیشہ جڑے کسی نظر وغیرہ قسم ہما پورو بھی راگے تو گرجے کو سے چھ رکعت نماز پڑھی اچھو نہیں کہ ایشیا کو اس نیت کھیا گا بابا میں اگر پھلانا باس پورو بھی ہے یا پھلانا ناظر میں پورو بھی ہے چھ رکعت پڑھا بادام چھ کھنی دو رکعت بھی اچھو نا ہما کے حساب ہم نظر ٹیما باس ٹیما جو کو نیت کھدی ہمیشہ بعد بھی ہما کھر رکعت ہیں ہمائی چک چھ کھنی وظیفہ چک عمل کھنی اے شے جے کو اسیں تے نظر ہیں قسم ہم مہم ہے اور ہمیشہ علاوہ ہمیشہ نی بھی وظی نماز نظر وغیرہ بھی ایک وظی جے کو اسے تے بحث ہے لیکن فعلن جے کو اسے تے تھوار کھنو دمی چھے نماز ہاں جے کو انسان چکا چھے بھی ہاں کدے کدے واجب بھی ہاں ہماش نماز ایک نماز آیات ہے نماز آیات جے کو اسے آیت آیت اور جمع آیات نشانی نشانی کھوڑے نشانی ٹھیک ہے ہمشی چھے نا جمع علامت بھی گھس سکے مطلب نشانی بھی گھس سکے جو کو کرے کرے چھے بھی ہیں واقع بھی ہیں انسان آئے منع گد ہما کرے کرے بھلائی واسطہ بھی ہیں کرے کرے مصیبت واسطہ بھی ہیں کرے دمشے واسطہ چھے بھی ہیں بھی ہیں جیے منع جے کو اسے چنٹ گرنے سورج گرنے جے کو اسے زلزلو ہمیں ٹائم جو کو اسیں چھ بھی انسان آ چھ کھنے مانا جڑے بھی چنڈ گرہن بھی یا سورج گرہن بھی ہمارے ٹائم انسان جکا واجب ہے تو دور کا نماز آئے تھا پڑھی یا جو کو اسیں تو زلزل ہوئے ٹھیک ہے جڑے کہ انسان آئے آدھی زندگی ہم چھیے کھمیں مانا مصیبت زیادہ بھائی بری چنڈ گرہن مانا ذریعہ یا سورج گرہن ذریعہ یا جو کو اسیں تو زلزلو ذریعہ تو چھ کھن انسان ہما دور کا نماز آیا تھا پڑھے ہمیشہ یہ فلسفہ منا مختلف بدھنا دیکھے ہمیشہ جڑے کہ خدا ہمیں آفات وغیرہ کھا یا ہم کے
شاید جو کو چند گرن بھی یا جو کو اس تے زلزلو کھا ٹھیک ہے تو انسان چھن منا پریشان بھی نہ مصیبت زدہ بھی نہ یا کہ مشکلہ مات رہا ہے جڑے کہ نماز پڑھی اللہ حضور اگا تا ہم یہ ترس وغیرہ چھ بھی روی گھٹ بھی یہ نماز آیت بارام چھ ایک دو ہونا ہمیشہ علاوہ مهم ترین جو کو استے جی ما گشتو مهم ترین جو کو استے سبب علت نماز آیتا واجب بھی ہما سیا خوش علاوہ بھی بی سگا موڑی چھن منا جو کو استے تا ما گرن ٹھیک ہے منا جو کو استے تا چندرا جو کو استے گرن بھی ہما موڑی ہمیشہ دومی جو کو استے تا سورج گرن سیمی جو کو استے ہما چھن زلزلہ ہے ٹھیک ہے بنابر ان ہے منا زلزل ہوئے ایک گوشن جدی کہ انسان تھر سے ہمیں حالت آمد نماز پڑھیں جدی کہ زلزل اگر چاہے بعض بھی انسان تھر سے بھی نماز پڑھیں ان گوشن اگر گھٹ بھی بھائی اگر ہمیں تھر سا نین زلزل آشو گڑ بھی ہمیں چکا چھے نماز واجب نہیں ہمیں علاوہ دمی جے کو ہستے تو کدے منا طوفان وغیرہ کھائیں کدے جو کو بجلی وغیرہ ہے ہم کو منا کائش آتر آئیں آسمان ہم کوئی رنگ وغیرہ چینج بھی نہ ہمیں مصیبت آو عالم بھی یہ ٹھیک ہے جی انسان جو کو اسے تماشیا چھن تھر سے یا کوئی ہوا دسے زمینی اگر پیش کھا گئے یا زمین منا جو کو اسے جالا رہ گئے یا جو کو اسے پہاڑ کرے کھا ہوا ہم سے علاوہ دمی بھی کھوڑ شیا جو کو انسان آ رہا تھر سے نہ آو سبب بنے گا انسان آ رہا تھر سے نہ آو مجھے بھائی سبب بنے تو انسان چیک نہیں تھر سے تو گرجے کو ہستے ہیں تو ہمارے ماں گوشاں احتیاط مستحب ہے ہمیں صورت ماں سے صورت جو کو ہستے واجب ہے ہمیں صورت عام جانے کہ کوئی بھی مشکل اگر پہاڑ کریں گے زمین جالا بھی گے یا طوفان آت رہا یا آسمان رنگ چینج بھی رہیں گے نیلا پیلا بھی رہیں گے انسان اگر تھر سے ہیں تو ہمیں حالت بھی مستحب ہیں تو انسان چاہ کر نہیں نماز آیا تھا پڑھی ہمارے ترک نکھت ہے چھاپ کے یہ بھی جو کو ہستے ہیں تو منا سورج جی گرنا میں ہی کھا گئے ہمائش علاوہ دمی ہم کے کوئی بھی شے جو کو انسان ہمیں چیکنی تھرسی آئیں اگر انسان ہمیں تھرسی نہ ٹھیک ہے ہستے منا سورج گرنا یا چند گرنا یا زلزلہ لیکن انسان ہمیں تھرسو آنے گڈ ہما گوشو چھن واجب ہے چیکنی نماز آیتا پڑی چھاپ کے یہ ہما شے ہستے ہما شے کرنے کے نماز آیت واجب بھی ہے ہمیشہ علاوہ دمی جے کو ہستے تو ہمیشہ طریقوں باندھا چھنگیا منا نماز آیا تھا پڑھی گوشا نماز آیا تو دو رکعت اسی پڑھ گا دمی بھی منا جو ہستا تو طریقہ ہستا لیکن دو جو کو ہستی صفا آسان ہم آسان طریقہ تھی یقہ ایشے تو جو کو ہستے ہم شخص نماز آیا تھا پڑھیں موڑی رکعت ہم جو کو ہستے تو منا سورہ الحمد پڑھی ہمیشہ بعد منا جو کوئی بھی سورہ پڑھی ہمیشہ بعد چھ روی رکو میں روی پنچ رکو کھنی پنچ رکو موڑی آیتا مانا یا رکاتا مانا آئی پنچ رکو دمی رکاتا مانا ٹھیک ہے ہمیں چھ کھنے شخص ہم موڑی رکاتا ہم دمی رکاتا منا ایک منا جو سورہ فاتحہ پڑھے دمی منا خزا سورہ پڑھے چھ کھنے رکو میں روی گھر جو ہستے اتھیں گے گرت سور منا سور ہمدا پڑھے گرت خزا سورا پڑھے گرت چیکنے رکو رہے ہمیں عمل آر پنچ کنی پنچمی چکر جدی کہ رکو جتھی تو خوشی سامی اللہ ہولے من حمدا چھ روی سجدو ہم روی دو سجدو ادا کنی ہمیشہ بعد اتھی گرد بھی ہمیں عمل منا کوئی منا سور حمد پڑھی سور حمد اش بعد سورہ کوللا پڑھی منا پورو مڑی رکو ہم روی گرد اتھی لیکن ایندا چھن منا ایندا کوللا اش بعد چھن یک دفعہ منا کنوت بھی ہستے مڑ رکا تھا کنوت نہیں لیکن دمی رکا تھا کنوت بھی شکن دے چھن ہستے اچھو ہی جو ہستے یہ وزی عمل آر پنچ دفعہ دورے نہیں ہمیشہ بعد جو ہستے آخری دفعہ دینے کے پنچمی دفعہ رکوش اتھے گی تو اسے سامی اللہ ہولے من حامدہ سجدام روی آئی نماز ختم کرنی ہمیں یک طریقہ ہے آئی دمی جو کو اسی آو طریقہ ہیں ہمائیشے تو جو ہستے ہیں تو ماں گشتے کے
پیشیم چیه سوره حمدہ پڑھے ہمیشہ بعد ایک سوره پڑھا نیچے کو استے دومی سسٹم جو کوشی ہوا ما ایشے تو حمداش بعد سوره حمداش بعد جو کو استے تو ایک سوره ار بالکل منا پنچ شام تقسیم کھے بھی پڑھے سکے مثال کے طور پر جو کو استے دے شیہ نیت کھے کہ ما نماز آیتا پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم خدی تکبیر دے ہمیشہ بعد سوره حمد پڑھے سوره حمداش پڑھاش بعد ایک سوره ار شیا کرے منا پنچ شام تقسیم کھنے بسم اللہ گوشاں کے جو کو استے نین بسم اللہ پھجی یکے آیتے پڑھی یا ایک جملو پڑھی جو کو ہمیں کے معنی کامل تمام ہے مثال کے طور پر سورہ حمد پڑھی ہمیشہ بعد شیخ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد حکم رائے ہمیشہ بعد اٹھئیے گر جے کو استے سورہ حمدہ پڑھے گر شیخ اللہ سمد گر شیخ نے حکم رائے گر اٹھئیے گر دکھنے لم یلد گر شیا کھنے سمی رکو امرائیں گر کھڑو بھی گر دوشے و لم یو لد چارمی دفعہ رکو امرائیں ہمائش بعد جلی اتھی گئے تو پنچمی دفعہ چی کھنے و لم یا کلہ کفو ون حد ٹھیک ہے پنچمی دفعہ رکو امرائیں بھی ہمائش بعد سامی اللہ علی من حمدہ کھنے سجدہ ہم روی حچوی جو کوستے ہیں تو دومی ہم کھت ٹھیک ہے اے دو قسم موڑیم جو کوستے ہیں تو حمدہ بعد سورہ منہ کامل پڑی پنچ دفعہ رکو امرائیں پنچ رکو تھی ہم مڑ رکھاتا ہوں ہم دومی رکھاتا ہوں دومی رکھاتا ہم کنوت ہستے دومی جے کو طریق ہوت ہمیشہ بعد سورہ حمدہ شب بعد ایک سورہ پنچ حصہ تقسیم کھنی یا آیت پنچ آیت کھنی یا جے کو ہستے جملو کھنی جے کو جملو ہمانی چھے بھی تمام بھی یا چھو بھی ہستے دیکھے یار منا ایک آیت یا ایک جملو پورو کھے اچھو بھی منا پڑھے سکیں فقط جملو بھی پڑھے سکیں ہمیش علاوہ دومی جے کو ہمیں دو طریقوں تھی لیکن ہمیں طریقہ انگا بھی ہستے منا موڑی آیت ہم جو کو ہستے ہمیش ہمیں یہ منع چھے کھنے کامل کامل سورہ پڑھیں دمی آیتا ہم ایک سورہ رہ جو کو ہستے ہیں تو پنچی سو ہم تقسیم کھے سکے منع دو نار مکس کھے بھی پڑھے سکے موڑی طریقوں میں پڑھے سکے دمی طریقوں میں بھی پڑھے سکے اسی یہ نماز آیتا پڑھ رہا دمی بھی طریقوں باز لیکن جو کو ہمیں آسان نام ہیں آسان طریقوں ہمیشہ ہمیشہ علاوہ دمی جو کو ہستے ہمیں شیعہ میں نماز آیا تھا وقت اسے نماز آیا تھا وقت جو کو ہستے جی سورج گرہن یا چند گرہن بھی گندے انسان با سورج گرہن یا چند گرہن بھی شکا واجب گرہن شیعہ کھنی پڑی جی ہمیں یہ منا گندے ہمیں یہ منا حلے ہیں تو نماز شروع کھنی جی ہمیں ختم ہے اسے نماز چھنے ختم ہے اگر یہ دیرہ کھنے ہمیشہ گندے ہیں ہمیں ٹیما نین پڑے ہمیشہ بعد نماز آیا تھا بھی قضا کھنی اسے قضا چھنے واجب ہے ہمیشہ علاوہ جو کو ہستے خود نماز آیا تھا جو کو ہستے ہیں تو یہ شی احکام ایشا تو ہما کے مردم جو کو ہما کے شہر ہیں ہمودا اگر زلزلو کھائیں یا ہمودا چند گرن بھی ہیں یا ہمودا سورج گرن بھی ہیں تو فقط ہما شخص ہیں چھکا چھے نا واجب ہے نماز آیا تھا بڑھیں ہما کے ہما شہرہ نیا دین ہمیشہ یا گندگا نیا تو ہمیں چھکا واجب نہیں یہ جو کو ہستے ہیں تو نماز آیا تھے ہمیشہ علاوہ مستحب ہیں تو جے کو واسطے زوج رکو ہم جنے کے رائیں دو یا چھارے یا ششے یا ہشتے ہمیں ٹیما چھا کھنی کنو تا پڑھی بات کو سے دمی رکھاتا ہم پڑھی پر اے ہم گر منا موڑی رکھاتا ہم بھی پڑھے سکیں یا تھے رکو جو منا زوج بھی ہے دمی رکو ہم شو راگا شو موڑا چھا کھنی دعا کنو تا پڑھی چھار میش راگا موڑا منا کنو تا پڑھی ششی میش منا رکو ہم راگا شو موڑا کنو تا پڑھی ہشت میش آئیں جے کو واسطے تو دہ میش موڑا جے کو واسطے تو رکو ہم راگا شو موڑا مستحب ہے چھا کھنی دعا کنو تا پڑھی ہاں ہمائش علاوہ جے کو ہستے ہیں اسی رکو جے کو ہستے ہیں ہر رکو چھے نا رکن ہے اگر کوئی بھی شخص یہ رکو اور عمدن یا سہون گھٹ یا باز کھنے ودن ہے تو ہماری نماز چھے نا باطل ہے ہمائش علاوہ میں اگرہ جے کو ہستے ہیں دو نمازاں نماز عیدین ماغشو نے نماز عید الفطر آئی نماز عید القربان اگر ایش امام دورام یا نبی سائیں دورام اگر پڑھ جیے تو ہمانی حضور جدے بیت نماز واجب ہمیں غیبت ہم یا ہمہ نبیوں تے چن مستحب ہے ایشام جے کو ہستے تو اذان و اقامت نین ٹھیک ہے جی نماز پڑھا مطلب شروع کھنے تو چھ کھنی یک شخص اتھی منا اعلان کھنی کہ جے کو ہستے الصلاۃ عید الفطر الصلاۃ عید الفطر الصلاۃ عید الفطر ہمیں گا جے کو ہستے تو عید اضحیٰ میں ہمائش علاوہ ایشی میں ایشی ہم جے کو ہستے ہیں تو دو
نماز دو جو کو اسان خطب ہوا ہم عید قربان ہم عید فطر ہم جو کو نماز ختم ہوئی ہے بعد امام جو کو اسے پیش امام ہم اچھے کھنی خطب ہو دائی میا مرشی بیس امید ختم بھی ہے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ یا اللہ یا قابل التوبات یا سامع الاصوات